اسلام علیکم ممبرز، میں ہوں انوار عباسی اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ترجمان پاکستان نیوز۔ جیسا کہ پہلے بھی میں نے بتایا تھا، اپنے انٹرو میں بتایا تھا کہ ترجمان پاکستان نیوز میں ہم نہ صرف سیاست دانوں بلکہ ملک کی نمبر دیگر کھیلوں کے حوالے سے یا سماجی خدمات ہیں یا کسی بھی شعبے سے ان کی خدمات ہیں اس کے متعلق ہم آپ کو بتائیں گے۔ آج بھی ہمارے ساتھ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جن کی نہ صرف سیاسی بلکہ سماجی خدمات کا بھی ہر کوئی متعارف ہے۔ یہ شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہے جن کا نام سردار محمد ادریس جن کے متعلق آپ جانتے ہیں، عرض العزیز شخصیت ہے اور سابق صوبائی وزیر بلدیات بھی رہ چکے ہیں اور دو مرتبہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے ممبر بھی رہ چکے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، ویلکم سردار ادریس صاحب، آپ کو ترجمان پاکستان نیوز میں خوش آمدید۔ آپ کی خدمات کے متعلق تو خیر ہر کوئی جانتا ہے، آپ نے جس طرح عوام کی خدمت کی سیاست میں سماجی اپنے میدان میں جو کچھ آپ نے کرائے نمایاں انجام دیے وہ تو کسی سے پوشیدہ نہیں۔ آج کل کچھ آپ گوشائے تنہائی میں دکھائی دے رہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا کوئی سیاست سے دل تو نہیں بھر گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انوار بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ اسلام آباد کا روڈ وہ میں نے اپنے دور کے اندر وہ الحمدللہ منظور کرایا، اور آپ کے بے شمار روڈ، پانی کی اسکیمیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ لورا سرکل کے اندر، پوری لورا تحصیل کے اندر تاریخی کام میرے دور میں، ابھی کچھ ٹینڈر ابھی جو الیکشن سے پہلے ہوئے تھے لیکن ان سب پہ کام انشاءاللہ تعالی ہوگا۔ میری اس دن بھی چیف منسٹر کے ساتھ میں نے ایک دوست میرا بھیجا تھا، اس نے کہا کہ سردار ادریس کے کوئی بھی پیسہ ایک پیسہ بھی نہیں روکیں گے، اور ابھی جو بھی کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے میں سمجھتا ہوں اس کا نمبر بنانے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو ٹینڈر ہوئے ہیں میرے دور کے اندر ان سب پہ کام مکمل ہوگا۔ اور میں نے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں نے پورے لورے تحصیل کے اندر کم از کم پانی کا مسئلہ جو ہے ہماری مو بہنوں کے سروں سے گھڑا، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں میں نے اتار دیا گھڑا۔ بلا شبہ چونکہ سردار عزیز کے جو کارنامے ہیں جو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے انہوں نے سرکل لورا جو موجودہ تحصیل لورا ہے اس کے لیے جو ان کی خدمات ہیں وہ تاریخ میں سنہری روپ سے لکھی جائیں گی، اس کو اس بات کا انحراف ممکن نہیں ہے۔ سردار عزیز صاحب، میرا آپ سے یہ سوال ہے مختصر چونکہ ہمارے پاس بڑا کم وقت ہوگا اس سیگمنٹ میں، آپ کا سیاسی مستقبل کیا ہے؟ کیا مستقبل میں بھی سیاست کا ارادہ ہے؟ اگر ہے تو کس پارٹی کے پلیٹ فارم سے، یا کیا سردار عزیز کو کسی سیاسی جماعت کی ضرورت ہے؟ الحمدللہ لوگوں کو مقصد پیار ہے، میں تو ذرا تھوڑا پیچھے ہٹ کے بیٹھ گیا تھا لیکن جس طرح ایک مہینے سے لوگوں کی طرف سے شدید اصرار ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں افتباد کے میئر کا الیکشن کے لیے بالکل سات طرف سے مجھے دعوت مل رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی میری کوشش ہوگی کہ جب لوگ سب کہہ رہے ہیں ان کے اصرار پہ، کیا آزاد مسئلے سے لڑیں گے یا کہ آپ کی کوشش ہوگی؟ دوستوں کی مشاورت سے کریں گے، ابھی پی ٹی آئی کے اندر میں ہوں، میرا آپ کی دردیاں تو ہیں نا پی ٹی آئی کے، آپ بھی پی ٹی آئی کے اپنے آپ۔ میں ابھی آپ کو معلوم ہوگا ابھی جو ڈسٹرکٹ کا الیکشن ہوا ہے کرنل شبیر منتخب ہوا ہے، اس کے اندر میرے پورے گروپ نے پوری طور پر کرنل شبیر کو سپورٹ کی تھی، اور تبھی